डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। वालेकुम अस्सलाम जी, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब सबसे पहले तो जो ओवरऑल सूरत हाल है कोरोना की, अब नंबर्स आर वेरी अलार्मिंग, पूरी दुनिया को हिलाया हुआ है। पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में आपकी क्या असेसमेंट्स हैं? क्योंकि जो प्राइम मिनिस्टर हैं, DGISPR, वो कह रहे हैं कि मई का जो मिड है वो बड़ा ख़तरनाक होगा, पीक हम लोग हिट करेंगे। अभी सिंगापुर यूनिवर्सिटी की भी एक जो आई है स्टडी, उसमें है कि जून के फर्स्ट वीक में पाकिस्तान में पीक हिट करेगा। तो व्हाट आर द नंबर्स जो आपको नज़र आ रहे हैं? देखिए, एक तो ये है कि हमारी टेस्टिंग कैपेसिटी पहले कम थी, अब कुछ बढ़ने शुरू हुई है, और जब टेस्टिंग हो रही है तो केसेस सामने आ रहे हैं। जैसे सब कह रहे हैं कि जो मई का महीना है, मिड मई और थर्ड वीक ऑफ मई में पीक आने की उम्मीद होगी, पीक आएगी। और कल WHO के हेड ने कहा था कि जुलाई में तकरीबन 2 लाख मरीज होंगे। तो वो ये मरीज एकदम बढ़े हैं। पहले 1.5 महीने में 14 अप्रैल तक जबकि लॉकडाउन था तो हमारे पास तकरीबन 6,200 कुछ मरीज थे, और फिर 5 दिन के अंदर कोई 10,000 से ऊपर हो गए। तकरीबन 40% का रेज आया है फ्रॉम 5 दिन के अंदर। और अब डॉक्टर साहब, इसको आप ब्लेम करेंगे लॉकडाउन का जो सख्ती है उसके कम होने पे, या टेस्टिंग की ज्यादा तादाद होगी जिसकी वजह से होगी? आपके ख्याल में दोनों में से कौन सी रीजन है? देखें, हमारा जो फर्स्ट 2 वीक्स का लॉकडाउन बहुत स्ट्रिक्ट था। दूसरे में भी थोड़ी सी रिलैक्स हो गए कि लोगों ने कुछ, और ख़ास तौर पर कच्ची आबादियों में जो है ना, लोग काफ़ी उसमें बाहर उन्होंने इजी रिलीज कर दिया था अपने आप को, बहुत सारे उन्होंने उसको फॉलो नहीं किया। तो उसी वक्त हम देख रहे थे कि कच्ची आबादियों में हमारा जो है ना काफ़ी फैला, और अब लियारी के इलाके में काफ़ी मरीज आ गए, कुछ इस किस्म के जो है ना साउथ में जो शहर का पाकिस्तान अंदरूनी शहर जिसको कहते हैं कि वहाँ पर काफ़ी केसेस बढ़े। तो और टेस्टिंग के भी डेफिनेटली टेस्टिंग करने से जब आपको डिटेक्शन ज़्यादा हुई तो वो आपके अंदर नंबर आने लगे हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, जो आपके पास नंबर्स आए हैं, जो आपने टेस्टिंग का भी कहा, इसमें एज ग्रुप क्या है, सोशियो इकोनॉमिक प्रोफाइल क्या है, कौन से लोग ज़्यादा हैं जो इफेक्ट हो रहे हैं, किस एज ग्रुप के, ये तफसीलात कुछ हैं आपके पास? जी, शुरू में एक्चुअली जो है ना ज़्यादातर वो जो ट्रैवलर्स थे, तो ट्रैवलर्स तो यूजली बेहतर सोशो इकोनॉमिक वाले लोग थे जो कि बाहर से बाई एयर आए थे। तो हमको शुरू में जो है ना साउथ में डिफेंस के इलाके में काफ़ी लोग आ गए थे, डिफेंस के इलाके से ना काफ़ी लोग थे, तो इसलिए उस वक्त तो वो अपना उनका वो बढ़ा हुआ था। लेकिन उसके बाद जब पब्लिक ये कम्युनिटी ट्रांसफर जब शुरू हुआ, फैलना शुरू हो गया, तो अब हमारे पास बहुत ज़्यादा लोग जो है ना लो सोशो इकोनॉमिक से लोग ज़्यादा आ रहे हैं। और अभी जो है ना एकदम जो मरीज ये जो स्टैंडर्ड पाकिस्तानी जो बाहर है, ख़ासतौर पर UAE में जो है, वो सारा लोअर जो है लेबर तबका है, तो उसमें भी जो आए हैं बाई एयर, तो उसमें से भी काफ़ी लोअर वाले हैं। एज ग्रुप जो है ना ज़्यादातर एज जो है ना पूरी यंग से लेकर ओल्ड एज पे है, लेकिन ज़्यादा जो हमारे सीरियस पेशेंट जो रहे हैं वो ज़्यादातर ओल्ड एज वाले रहे हैं। जो यंगस्टर्स हैं वो रिकवर कर रहे हैं, यंगस्टर्स को भी कोरोना हो रहा है लेकिन वो रिकवर कर रहे हैं। कोई 10 साल से छोटी कम उम्र के बच्चों में कोई कोरोना के केसेस हैं आपके नज़र में? और बहुत नेग्लिजिबल समझेंगे जी, नेग्लिजिबल ही होंगे। जो मेजर है यानी वो 40 प्लस ही है? जी जी जी, 40 प्लस। अच्छा, अब आ जाते हैं एक और, जो कि सेंटर और जो सिंध का प्रोविंस है जहाँ पे कराची में आप ही मौजूद हैं, वो लॉकडाउन की सख्ती के बारे में जो फ़र्क है, और ख़ासकर बिजनेसेस और कारोबार और थोड़ा सा लाइफ, उन्होंने कहा कि नॉर्मल रिज्यूम करें, और सेलेक्टिव लॉकडाउन हो जो वफाकी स्ट्रैटेजी है। सिंध गवर्नमेंट बड़ा सख्त मौक़िफ़ इसमें अपनाए हुए है। वेयर डू यू स्टैंड? आपका क्या इसमें है मौक़िफ़? देखिए, मेरे ख्याल में हम सब का डॉक्टर कम्युनिटी का जो जैसे ये बढ़े थे, डॉक्टर कम्युनिटी ने पिछले 2-3 दिन में उसके ऊपर आपने देखा कि प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुई है, सिंध में भी, पंजाब में भी, KPK में भी और बलूचिस्तान में भी। हमारा कंसर्न है कि जी लॉकडाउन को स्ट्रांग होना चाहिए, सख्त होना चाहिए, क्योंकि इसके बाद केसेस बढ़े हैं। हमारा हेल्थ केयर सिस्टम बहुत फ्रेजाइल है। हम आहिस्ता आहिस्ता ट्रिकल आउट करते रहे मरीज, तो उसको आप मैनेज कर सकते हैं, लेकिन एकदम अगर ओवरफ्लो हुआ ना तो फिर बहुत मुश्किल हो जाएगा, ये सिस्टम बैठ जाएगा। देखें, आपने देखा कि बड़े बड़े दुनिया के वो ममालिक जिनका हेल्थ केयर बहुत स्ट्रांग है, चाहे UK देख लें, USA देख लें, इटली देख लें, स्पेन देख लें, वो क्रम्बल कर गए। तो हम लोग तो वाकई मतलब हम सोच नहीं सकते कि होगा क्या। यानी आपका कहना है कि सब वक्ती तौर पर यानी कम टाइम के लिए सख्ती बर्दाश्त करें सारे? जी बिल्कुल, मैंने अपना अगर थोड़ी सी स्ट्रेटजी की ये होती कि हम 1 महीना बहुत सख्त लॉकडाउन करते,
اور اس کے بعد اس دوران ہم اپنی کیپیسٹی کو تھوڑا سا بڑھاتے ہیں. اس کے بعد پھر جو ہے نا آپ کے پاس ڈیٹا نمبر ٹیسٹنگ زیادہ ہوتی تو آپ کے پاس نمبر زیادہ ہوتے, ڈینومینیٹر بڑا ہوتا ہے نا, تو آپ کی پلاننگ ہو سکتی ہے. تو اس کو اسمارٹ لاک ڈاؤن کرنے کے لیے یو ہیو ٹو ہیو سم تھنگ اسمارٹ ایز آؤٹ آلسو, تاکہ آپ کے پاس جب ڈیٹا پتا ہو کہ یہ ہے تو ہم نے اس کو اس ایریا کو ایئرمارک کر لیا. اب اس کو ہم اسٹرکٹ رکھیں گے, باقی کو آہستہ آہستہ کھولنا شروع کریں گے. کیونکہ جب آپ ایک دم کھولتے ہیں چیز ایز آؤٹ کرتے ہیں تو اس سے ایک یہ ہوتا ہے کہ لوگ جب اندر بند ہوتے ہیں تو وہ سمجھتے ہیں کہ اب تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, اب تو نکلو. تو وہ ایک دم نارمل زندگی گھنٹوں میں نظر آنے لگتی ہے جیسے کچھ ہوا ہی نہیں اس ملک میں. اور اس کا پھر ایک اس کی کاسٹ بھی ہے جو پے کرنی پڑتی ہے. اچھا اب آ جاتے ہیں, اب ٹیسٹنگ کی کیپیسٹی ہماری بڑھ رہی ہے, علاج کا جو ہے, علاج کا تو ابھی کوئی اس کا نہیں ہے, آپ لوگ بس صرف خیال اور کیئر ہوتی ہے, لیکن ریکوری اس کی نیچرلی ہے کہ لوگ خود ہی باڈی فائٹ کر کے اس کو کر لیتی ہے. تو جو آپ لوگوں کے پاس جو پیشنٹس آ رہے ہیں تو آپ کیا ان کا صرف خیال رکھ رہے ہیں یا کوئی گولیاں یا بلڈ پلازما ہو رہا کیا ان کے ساتھ؟ دیکھیں کچھ ویسے تو سپورٹیو ہو دیا جاتا ہے کہ, اور خاص طور پر لنگز زیادہ افیکٹ ہوتے ہیں تو وینٹیلیٹر پہ اس کو ریسٹ دے کے اور پھر وینٹیلیٹری سپورٹ دے کے اور اس دوران اس کو سپورٹیو کیئر دیتے ہیں. کچھ اینٹی وائرل انجیکشنز جو کافی مہنگے بھی تھے وہ استعمال ہوئے ہیں, انہیں کچھ میں اس نے کام کیا ہے. اور باقی ابھی جو ساری چیزیں ہیں جو آپ پڑھ بھی رہے ہیں, سوشل میڈیا میں بھی پڑھتے ہیں اور میڈیا میں بھی آ رہا ہوتا ہے, وہ ابھی کوئی کسی نے ایسا پروف نہیں دیا ہے کہ جیسے کہ بہت ہی مطلب یہی علاج ہے, ایسا کوئی ابھی تک نہیں آیا ہے. جو چائنا سے کوئی بات ہو رہی تھی کہ جڑی بوٹیاں جو انہوں نے جو پروسیجرز فالو کیے ہیں تو وہ کریں, کیونکہ بہت جلدی ڈیتھس کنٹرول میں آ گئی تھی چائنا میں. ہاں ان کا میرے خیال میں زیادہ جو تھا نا, ان کی جو اسٹریٹجی تھی نا اسٹرکٹ لاک ڈاؤن, اور اس میں ڈسپلن, مطلب یہ کہ انہوں نے کہہ دیا کسی نے نہیں نکلنا ہے تو نہیں نکلنا ہے, انہوں نے تالے لگا دیے, باہر سے کوئی باہر نہیں نکل سکتا ہے. تو وہ اور یہی چائنا کی اسٹرکٹنس کی وجہ سے, کسی اور ملک میں ہوتا نا تو اس وقت دنیا کا اور برا حال ہوتا. انہوں نے بہت تیزی سے اس کو کنفائن کیا, اپنا اسٹرکٹ لاک ڈاؤن کیا, اور اس کی تیاری اس طریقے سے کی کہ باہر کسی کو ملک سے باہر جانے نہیں دیا. آپ کو یاد ہوگا کہ ہمارے اسٹوڈنٹ بہت سارے اسٹینڈرڈ تھے وہاں پر, یہاں کے پیرنٹس احتجاج کر رہے تھے, انہوں نے کہا ہم نہیں بھیجیں گے جب تک کہ یہ کلیئرٹی نہیں آئے گی. تو اسی قسم کی چیز سے بہتر ہوا. ان کے کانٹرری اٹلی کو دیکھیں, اٹلی نے رسپونڈ دیر سے کیا تو اس کو جی, اور امریکہ کی صورتحال صاحب کے سامنے سپر پاور ہے, گھٹنوں پہ آ گئی ہے. ڈاکٹر باری, ہیلتھ کیئر پروفیشنلز بالکل فور فرنٹ پہ ہیں, ہمارے جو ڈاکٹرز ہیں, پیرامیڈکس ہیں, ان کی جو حفاظت ہے اس کے لیے کیا اقدامات کر رہے ہیں؟ آپ بھی سی ای او ہیں, آپ کے ہاسپٹل کے جو ڈاکٹرز ہیں ان کے لیے کیا ہو رہا ہے, اور اوور آل جو کمیونٹی ہے جو سارے سفر کر رہے ہیں ان کے لیے ہمیں بڑے امپورٹنٹ اقدامات کرنے پڑیں گے؟ دیکھیں پروٹیکٹڈ, ایک تو میں اس کو آج کی جب کمیونٹی میں جب پھیل چکا ہوتا ہے نا تو پھر آپ کا آپ جو ہے نا اس کو آپ ہم کو فرنٹ لائن نہیں کہیں, آپ ہم کو ڈیفینس لائن کہیں, کیونکہ فرنٹ لائن پہ اب کمیونٹی ہے, کیونکہ وہ کمیونٹی میں آ چکا ہے. اینڈ دے ہیو ٹو بیہیو لائک کہ فرنٹ لائن پہ ہم لوگ, مطلب اب ہم کو بغیر ضروری گھر سے نہیں نکلنا, ہم نے سوشل ڈسٹینس کو مینٹین کرنا ہے, ہم نے صفائی کا خیال کرنا ہے, اور ہمارے ملک کے لیے نہ کریں, شہر کے لیے نہ کریں, اپنے پیاروں کے لیے کریں. اپنے والدین جو گھر پہ بیٹھے ہوئے ہیں, بوڑھے لوگ, ان کی خاطر, اپنے بچوں کی خاطر نہ نکلیں. کیونکہ جب یہ آ گیا اب پھر, کیونکہ یہ سب اگر افیکٹ ہوں گے, یہ فرنٹ لائن میں افیکٹ ہوں گے تو ڈیفنس لائن کے اوپر آئیں گے, اور جب ڈیفنس کے اوپر بوجھ بڑھے گا تو ڈیفنس ٹوٹنا شروع ہوگا. آپ ایک ڈاکٹر آج وہاں سے گئے ہیں, ایسے اس پر تقریباً 200 سے زیادہ ہیلتھ کیئر ورکرز ہیں جو اس میں افیکٹ ہوئے ہیں, اور ان کا امپیکٹ نظر آئے گا. اسی لیے ہم جو زور دے رہے ہیں کہ اپنے آپ کو خدارہ, اپنے آپ کو غیر ضروری طور پر گھر سے باہر نہ نکلیں, کہیں یہ ڈیفنس لائن بھی ٹوٹ نہ جائے. اگر یہ ڈیفنس لائن ٹوٹ گئی تو پھر آپ کے پاس کچھ نہیں ہوگا. بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر عبدالباری, بالکل فور فرنٹ پہ ہیں, ہمارے جو ڈاکٹرز ہیں, پیرامیڈکس ہیں, ان کی جو حفاظت ہے اس کے لیے کیا اقدامات کر رہے ہیں؟ آپ بھی سی ای او ہیں, آپ کے ہاسپٹل کے جو ڈاکٹرز ہیں ان کے لیے کیا ہو رہا ہے, اور اوور آل جو کمیونٹی ہے جو سارے سفر کر رہے ہیں ان کے لیے ہمیں بڑے امپورٹنٹ اقدامات کرنے پڑیں گے؟ دیکھیں پروٹیکٹڈ, ایک تو میں اس کو آج کی جب کمیونٹی میں جب پھیل چکا ہوتا ہے نا تو پھر آپ کا آپ جو ہے نا اس کو آپ ہم کو فرنٹ لائن نہیں کہیں, آپ ہم کو ڈیفنس لائن کہیں, کیونکہ فرنٹ لائن پہ اب کمیونٹی ہے, کیونکہ وہ کمیونٹی میں آ چکا ہے. اینڈ دے ہیو ٹو بیہیو لائک کہ فرنٹ لائن پہ ہم لوگ, مطلب اب ہم کو بغیر ضروری گھر سے نہیں نکلنا, ہم نے سوشل ڈسٹینس کو مینٹین کرنا ہے, ہم نے صفائی کا خیال کرنا ہے, اور ہمارے ملک کے لیے نہ کریں, شہر کے لیے نہ کریں, اپنے پیاروں کے لیے کریں. اپنے والدین جو گھر پہ بیٹھے ہوئے ہیں, بوڑھے لوگ, ان کی خاطر, اپنے بچوں کی خاطر نہ نکلیں. کیونکہ جب یہ آ گیا اب پھر, کیونکہ یہ سب اگر افیکٹ ہوں گے, یہ فرنٹ لائن میں افیکٹ ہوں گے تو ڈیفنس لائن کے اوپر آئیں گے, اور جب ڈیفنس کے اوپر بوجھ بڑھے گا
تو ڈیفنس ٹوٹنا شروع ہوگا. آپ ایک ڈاکٹر آج وہاں سے گئے ہیں, ایسے اس وقت تقریباً 200 سے زیادہ ہیلتھ کیئر ورکرز ہیں جو اس میں افیکٹ ہوئے ہیں, اور ان کا امپیکٹ نظر آئے گا. اسی لیے ہم جو زور دے رہے ہیں کہ اپنے آپ کو خدارہ اپنے آپ کو غیر ضروری طور پر گھر سے باہر نہ نکلیں, کہیں یہ ڈیفنس لائن بھی ٹوٹ نہ جائے. اگر یہ ڈیفنس لائن ٹوٹ گئی تو پھر آپ کے پاس کچھ نہیں ہوگا. بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر عبد الباری.